अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू हिस्ट्री चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं ताकत के घुमंड और गुरूर के महलों को मिस्मार करने वाले एक शुजा के अज़्म की सनसनीखेज़ दास्तान साशा किस्त नंबर 11। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। वसी दस्तरखान पर अनवाउ इक़साम के खाने सजे हुए थे, लेकिन दस्तरखान पर सिर्फ एक फ़र्द वाहिद खाने के लिए बैठा हुआ था। वो जवान साल था और शक्ल सूरत के एतबार से भी मुनासिब दिखाई देता था। इसके जिस्म पर मौजूद कीमती पोशाक इसके खुशहाल होने पर दलालत कर रही थी, लेकिन वो अपने सामने मौजूद खाने पर ऐसे टूटा हुआ था गोया सदियों का भूखा है। कभी वो एक हाथ से मुर्गी की टांग मोड़ता तो कभी दूसरे हाथ से भेड़ के गोश्त से तैयार करदा कबाब सालिम मुंह में रख लेता। मुंह में मौजूद निवाला खत्म होने से कबल ही दूसरा निवाला अंदर डालने की कोशिश में खाना मुसलसल इसके मुंह से गिरकर इसकी कीमती पोशाक को गंदा कर रहा था, लेकिन इसे परवाह नहीं थी। इसकी हालत देखकर साफ अंदाजा हो रहा था कि इसे खाने के अलावा इस वक्त दुनिया में किसी भी चीज़ की परवाह नहीं। इसकी खिदमत पर मामूर गुलाम और खिदमतगार जुबान से तो कुछ कहने की जसारत नहीं कर सकते थे, लेकिन इनकी आंखें कह रही थी कि ये कौन वहशी है जो मुअज़्ज़ज़ मेहमान की सूरत इस वसी दस्तरखान तक रसाई हासिल करने में कामयाब हो गया है। इसे देखो, वो भुने हुए गोश्त के साथ फिरनी खाने की कोशिश कर रहा है। जंगली एक गुलाम ने अपने करीब खड़े साथी के कान में सरगोशी की। दूसरा जवाब में कुछ कहता, इससे कबल दोनों ही अपने पीछे आहट सुनकर चौकन्ने हो गए। आने वाले को देखकर इनका अंदाज मुअद्दिबाना हो गया और सर ताजीम से झुक गया। मेहमान ने खाने से फरागत हासिल कर ली है या नहीं? आने वाले ने बारोब लहजे में दरियाफ्त किया। जी नहीं अमीर मोहतरम, अभी वो तनावुल फरमा रहे हैं। एक गुलाम ने जवाब दिया, जिसे सुनकर आने वाला आगे बढ़ गया और हरीरी पर्दे को हटाते हुए अंदर दाखिल हुआ। अंदर का मंजर देखकर इसके चेहरे पर नागवारी के तासुरात उभरे, लेकिन इसने तेजी से इन तासुरात पर काबू पा लिया और आगे बढ़कर खाने से कुछ फासले पर पराजमान हो गया। इसने गोश्त का एक बड़ा सा पार्चा अपने मुंह में डालते हुए अपने करीब आ बैठने वाले को देखने की फुर्सत निकाली और देखकर शर्मिंदा हो गया। माफ़ कीजिएगा भाईजान, मैं कई वक्त का भूखा हूँ और इतना उम्दा खाना तो बरसों बाद नसीब हुआ है, इसलिए इसी तरह खाने पर टूट पड़ा। इसे गोया खुद भी मालूम था कि वो नहायत गैर मुहज़्ज़िबाना तरीके से खाना खा रहा है। चुनांचे मुंह में मौजूद निवाला जल्दी जल्दी चबाकर इसे पानी की मदद से हलक से नीचे उतारा और कदरे शर्मिंदा लहजे में बोला, मुझे तुम्हारी हालत का बखूबी अंदाजा है खुसरू। मैं यहाँ तुम पर तनकीद करने नहीं बल्कि ये देखने आया हूँ कि तुम्हें मजीद किसी शय की जरूरत नहीं है। खुसरू को नरम लहजे में जवाब देने वाला ये शख्स अमीर सालिक था। मजीद जरूरत? खुसरू तंजिया लहजे में हंसा और हाथ लहराकर दस्तरखान पर मौजूद अशिया खुर्दनोश की तरफ इशारा करके बोला, ये सब इतना ज़्यादा है कि देखकर मेरे हवास जवाब दे गए हैं और बरसों से इन सारे जायकों को तरसती जुबान ऐसी नदीदी हो रही है कि मेरा बस नहीं चाहता कि सब कुछ एक साथ हड़प कर लूँ। मुझे मालूम है मेरे भाई, तुम बरसों जुल्म और जबर की चक्की में पिसते रहे हो। अगर मुझे तुम्हारे मुतल्लिक ज़रा भी भिनक मिल जाती तो मैं सारे अदब लिहाज भूल कर इस जुल्म के खिलाफ भाईजान के सामने डट जाता और इन्हें हरगिज़ भी वो न करने देता जो उन्होंने तुम्हारे साथ किया। अमीर सालिक के लहजे में दुख ही दुख था। क्या मेरे खो जाने के बाद आपने कभी मुझे तलाश करने की कोशिश नहीं की? खुसरू ने तड़प कर पूछा। बहुत कोशिश की थी, लेकिन तुम्हारा कोई सुराग ही नहीं मिला। समझ ही नहीं आती थी कि तुम ज़मीन खा गई या आसमान निगल गया। भाईजान के सामने कई बार तुम्हारे बारे में रोया भी, लेकिन उन्होंने सच न बताया और मुझे झूठी तसल्लियाँ देते रहे कि तुम्हें ढूंढने की पूरी कोशिश की जा रही है। तुम्हारे बारे में इनकी एक राय ये थी कि लोगों की तंजिया बातों और नजरों से घबराकर तुम खुद ही हम सबको छोड़कर कहीं दूर चले गए हो और अब कभी लौट कर नहीं आओगे। माजी में इनके तुम्हारे साथ मुशफ़िकाना सलूक को देखते हुए मैं सोच भी नहीं सकता था कि तुम्हारे ख़याम में इनका हाथ होगा। अमीर सालिक ने अपनी सफाई पेश की। मैं भी तो इनकी इस झूठी मोहब्बत से धोखा खा गया था। मुझे नहीं मालूम था कि उस रोज़ कोई अनोखी जगह दिखाने का लालच देकर वो मुझे हमेशा के लिए कैद में डालने जा रहे हैं। मैं आपको बता नहीं सकता कि शुरू का अरसा मैंने किस कदर सख्ती में गुजारा। मुझे पैरों में बेड़ियाँ डालकर रखा गया था और खाने के लिए खजूर, खुश्क गोश्त और पनीर जैसे अशिया के सिवा कुछ मुहैया न किया जाता। मेरी जुबान ताज़ा खाने का जायका भूल चुकी थी और तन्हाई भूत बनकर डराती थी। बोलते बोलते इसे फंदा सा लग गया। खिदमतगार अमीर का इशारा पाकर पहले ही वहाँ से जा चुके थे। अमीर सालिक अपने हाथ से पानी का गिलास भरकर इसके मुंह से लगाया। इसने 2 घूंट पानी पीकर गिलास हटा दिया। अब इसकी तवज्जो खाने पीने की तरफ से यकसर हट चुकी थी और वो बड़ी रंजीदगी से अपने बीते हुए माहो साल की दास्तान सुना रहा था। आप जानते हैं कि आप दोनों भाइयों की तरह मैं भी नाज़ो नौ में पला बड़ा था, लेकिन इस कैद खाने में बड़े भाईजान के जुल्म पर मुझे सफाई सुथराई का फरीज़ा इंजाम देने के साथ साथ
आतिशदान को हमा वक्त रोशन रखने और मछलियों की देखभाल की जिम्मेदारी भी अदा करनी पड़ती थी। ज़रा सी कोताही की सूरत में वो मुझे बेदर्दी से कोड़े रसीद करते थे। इनके जुल्म सितम के बायस आहिस्ता आहिस्ता मेरी मुज़ाहमत की ताकत जवाब दे गई और बेचूचरा किए इनकी हर हुक्म की तामील करने लगा। मेरे हथियार डालने पर उन्होंने मुझ पर इतनी मेहरबानी की कि अपने एक मोतबर मुलाजिम अख्तर को मुझे ताज़ा खाना पहुंचाने की जिम्मेदारी सौंप दी। लेकिन वो खाना नहीं होता जो कसर के दीगर लोग खाते हैं। वो मुलाजमीन के लिए पकने वाला खाना होता था और मुझे साल भर में 2-4 बार ही कोई अच्छी शय खाने के लिए दी जाती थी। इसने बरसों इस बात का इंतजार किया था कि किसी को अपने साथ बीती सुना सके। चुनांचे आज एक सामे मुयस्सर आया तो बोलता ही चला जा रहा था, मैं तुम्हारी सारी महरूमियों को अजाला कर दूंगा मेरे भाई। मैं शर्मिंदा हूं कि मुझे तुम्हारे खिलाफ होने वाली साजिश की मामूली सी सुनगुन भी न मिल सकी, वरना तुम देखते कि मैं तुम्हारे लिए क्या करता। शायद मेरे नसीब में लिखा ये सब कुछ था। खुसरू ने एक ठंडी आह भरी, जो होना था सो हो गया। अब तुम यहाँ मेरे साथ रहो और ऐसे जिंदगी गुजारो। मुझे यकीन है कि तुम बहुत जल्द अपनी जिंदगी का वो बदतरीन हिस्सा एक भयानक ख्वाब समझकर भुला दोगे। इतने बरसों की कैदोबंद और जुल्म सितम के बावजूद जिस तरह तुम अपने हवास कायम रखने में कामयाब रहे, ये कोई मामूली बात नहीं है। इस बात का इशारा है कि आने वाले वक्त में तुम कोई बड़ा कारनामा सर अंजाम दे सकते हो। मोहब्बत अमेज लहजे में सब बोलते हुए अमीर सालिक की टटोलती नजरें अंदर तक खुसरू को खंगालने की सही कर रही थी। खुसरू ने इसकी निगाहों पर तवज्जो नहीं दी और खुश होते हुए बोला, शुक्रिया भाईजान, आपकी वजह से मुझे बहुत हौसला मिला है और मुझे यकीन है कि मैं बहुत जल्द इस लायक हो जाऊंगा कि बड़े भाईजान जैसे लोग मुझसे फ़कत एक मुलाकात को भी अपने लिए बाइस शर्फ समझेंगे। खुसरू के अल्फाज ने अमीर सालिक का दिल धड़का दिया। वो दानिशा जिस मौजू को छेड़ने से गुरेज करके खुसरू को अपने खुलूस का यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा था, गुफ्तगू का रुख खुद ब खुद ही इसकी तरफ मुड़ गया था। अब भी इसने बराह रास्त कोई सवाल नहीं किया और मुस्कुराते हल्के फुल्के लहजे में बोला, खानदानी नादिर नक्शे की मलकियत हासिल करने के बाद तुम ये दावा करने में हक जानिब हो मेरे भाई, लेकिन ख्याल रखना कि वो नक्शा हिफाजत से रहे। तुम नहीं जानते कि भाईजान किस कदर चालाक और अय्यार इंसान है। तुम्हारे फरार की खबर होते ही उन्होंने हर तरफ अपने जासूसों का जाल बिछा दिया होगा और इन्हें किसी न किसी तरह इस बात की खबर मिल ही जाएगी कि तुम मेरी पनाह में हो। वो तुमसे नक्शा हासिल करने की खातिर ज़मीन और आसमान एक कर देंगे। अगर तुम चाहो तो तुम्हारी और नक्शे की हिफाजत के लिए अपने चंद खास आदमी मुहैया कर देता हूँ। अरे नहीं भाईजान, इसकी ज़रूरत नहीं है। मैं बड़े भाईजान की फितरत से खूब वाकिफ़ हूँ, इसलिए यहाँ आने से कबल नक्शे को एक जगह महफूज कर आया हूँ। खुसरू के इत्मीनान ने अमीर सालिक को मज़ीद मुस्तरब कर दिया और बेइख्तियार तेज लहजे में बोला, कहाँ छोड़ आए हो नक्शा? तुम्हारे पास ऐसी महफूज जगह कहाँ से आ गई जो तुम इतनी कीमती शय को छुपा कर रख सको? आप परेशान ना हो भाईजान और मुझ पर भरोसा रखे, नक्शा बिल्कुल महफूज है। चंद दिनों की आराम और तैयारी के बाद मैं इस लायक हो जाऊंगा कि नक्शे की निशानियों के मुताबिक इस खजाने की खोज में निकल सकूं, जिसका हम नस्लों से इंतजार कर रहे हैं। आपको मुझ पर बस इतनी सी मेहरबानी करनी है कि इस मुहिम पर जाने के लिए मुझे वसाइल मुहैया करें। आप जानते हैं कि मैं फ़िलहाल बिल्कुल खाली हाथ हूँ, लेकिन मुहिम की कामयाबी के बाद आपको इतना माकूल हिस्सा देने के लायक हो जाऊंगा कि आप अपने लिए हमारे ख़ानदानी कसर से भी बड़ा और उम्दा कसर बनवा सकेंगे। रवानी से बोलते बोलते खुसरू को कतई अंदाज़ा नहीं था कि इसके अल्फाज से अमीर सालिक पर क्या गुजर रही है। अमीर ने भी कमाल मुहारत से अपने दिली जज्बात छुपा लिए और मुनाफिकाना लहजे में बोला, तुम्हें किसी बात के लिए फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। मैं ना सिर्फ तुम्हें इस मुहिम के लिए असबाब फराहम करूँगा, बल्कि खुद भी तुम्हारी हौसला अफजाई के लिए तुम्हारे साथ साथ रहूँगा। बहुत शुक्रिया भाईजान, लेकिन मैं आपको इस कदर जहमत देना पसंद नहीं करूँगा। बस चंद मुखलिस और मेहनती साथियों और ज़्यादा राह की फराहमी का एहसान भी मेरे लिए बहुत होगा। खुसरू का लहजा मोदीबाना था, लेकिन इसमें मौजूद गुरेज को सालिक ने बखूबी महसूस किया और पहलू बदल कर बोला, इसमें एहसान की क्या बात है बेवकूफ़? मैं तुम्हारा भाई हूँ और ज़रूरत के वक्त एक भाई का दूसरे भाई के काम आना ऐन फ़र्ज़ है। कुछ नहीं मालूम कि ख़जाने तक रसाई की मुहिम कितनी मुश्किल और ख़तरनाक साबित हो। मैं तन्हा किसी ख़तरे के मुंह में नहीं भेज सकता। पहले ही तुम इतने बरसों की जुदाई के बाद मुझे मिले हो। मैं तन्हा कब जाऊँगा? आपके वफादार होंगे ना मेरे साथ? इस मौजू पर हम बाद में तफसील से बात करेंगे। अभी बेहतर है कि तुम अच्छी तरह आराम करके अपनी थकन उतारो और खूब जान बनाकर खुद को दरपेश मुहिम के लिए तैयार करो। अमीर सालिक ने इसी बात को खातिर में लाए बगैर इसे जवाब दिया और ज़ोर से ताली बजाई। फ़ौरन ही एक खादिम तामगाह में दाखिल हुआ। अमीर खुसरू को इनके लिए तैयार की गई ख्वाबगाह में पहुंचा दो और इनका हर मुमकिन ख्याल रखो। इस सिलसिले में कोई शिकायत और कोताही नाकाबिल माफ़ी होगी। पुरजला लहजे में खिदमतगार को दिए गए इस हुक्म के बाद खुसरू के पास बहस की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रह गई थी। वो अपनी जगह से उठा और बेबसी से होंठ चबा था खिदमतगार के रहनुमाई में चल पड़ा। इसके जाने के बाद अमीर सालिक भी सोचों में घिरा उठकर अपनी ख्वाबगाह में चला गया। वहाँ इसकी चहेती बीवी सफिया इसकी मुंतजिर थी। सफिया बेतहाशा गोरी रंगत और बड़ी बड़ी आंखों वाली औरत थी
جو اپنے دراز قامت کے باعث فربا جسم کے باوجود بری نہیں لگتی تھی، بلکہ اس کا شمار ان عورتوں میں ہوتا تھا جن پر ہر لباس اور ہر رنگ جچتا ہے۔ گوری رنگت کے علاوہ اس کے سنہری بال بھی اس کی شخصیت کا ایک اہم جزو تھے۔ حقیقتاً اس خطے میں صفیہ جیسا رنگ و روپ رکھنے والی عورتیں نہیں پائی جاتی تھی۔ امیر سالک اسے باہر سے بیاہ کر لایا تھا اور ارد گرد کی عورتوں سے مختلف دکھائی دینے والی صفیہ شادی کے برسوں بعد بھی اس کے دل پر راج کرتی تھی۔ کیا ہوا امیر؟ کوئی کامیابی حاصل ہوئی؟ امیر سالک کو خوابگاہ میں آتا دیکھ کر تیزی سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی اور بے قراری سے پوچھا۔ فی الحال تو کوئی کامیابی نہیں ہوئی۔ وہ زنخہ خسرو بہت چالاک ہے، نقشہ میرے حوالے کرنا تو دور کی بات، وہ تو مجھے اس کی ہوا بھی لگانے کو تیار نہیں۔ اگر اس کے پاس وسائل ہوتے تو بھول کر بھی یہاں کا رخ نہ کرتا۔ امیر سالک نے تھکے تھکے لہجے میں صفیہ کو حالات سے آگاہ کیا۔ تو آپ کو بھی کیا ضرورت ہے اس کے اتنے لاڈ نخرے اٹھانے کی؟ ستون سے باندھ کر جسم پر اتنے کوڑے لگوائیں کہ خود ہی سارا سچ اگل دے۔ صفیہ نے بے رحمی سے مشورہ دیا۔ نہیں، امیر سالک نے زور سے نفی میں سر ہلایا۔ اس طرح سے ہم کچھ بھی حاصل نہیں کر سکیں گے۔ میں اس کا بھائی ہوں اور اس کے مزاج کو اچھی طرح سمجھتا ہوں۔ اگر میں نے اس کے ساتھ زبردستی کی تو بری طرح اڑ جائے گا۔ وہ بچپن ہی سے ہٹ دھرم ہے۔ پھر آپ کیا کریں گے؟ نقشہ تو بہرحال ہمیں اس سے حاصل کرنا ہی ہے۔ صفیہ نے پریشانی کا اظہار کیا۔ وہ فضول خرچ عورت تھی اور اس کے ذاتی اخراجات ہی اتنے زیادہ تھے کہ وہ امیر سالک کے وسائل کو اپنے لیے ناکافی سمجھتی تھی۔ فی الحال تو میں اسے پیار محبت سے شیشے میں اتارنے کی کوشش کر رہا ہوں، تم بھی اس کا خیال رکھنے کی کوشش کیا کرو۔ وہ برسوں سے محرومی کا شکار ہے، ہو سکتا ہے ہماری محبت و توجہ اسے ہم سے اتنا قریب کر دے کہ وہ ہم پر بھروسہ کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ اس نے بیوی کو سمجھایا۔ لیکن آپ کو تو کہنا بہت ذہین اور چالاک ہے، ہو سکتا ہے وہ ہماری محبت کے پیچھے چھپی غرض کو سمجھ جائے۔ صفیہ نے اندیشہ ظاہر کیا۔ اس بات کا بہت زیادہ امکان ہے، میں بچپن میں بھی اس کی ذہانت کو محسوس کرتا تھا اور اب بھائی جان کی قید سے نقشے سمیت بھاگ نکلنا اس نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ خطرناک حد تک ذہین ہے۔ تم اس کی اعصابی مضبوطی کا اندازہ اس بات سے کرو کہ اتنے برس قید میں رہنے کے باوجود اس نے اپنا ذہنی توازن قائم رکھا، معمولی غذا کے باوجود جسمانی صحت برقرار رکھی، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ دل میں بھائی جان کے خلاف قدورت رکھنے کے باوجود اپنے رویے سے انہیں اس حد تک قائل کرنے میں کامیاب ہو گیا کہ انہوں نے نہ صرف اسے بیڑیوں سے آزاد کر دیا بلکہ کبھی کبھی ہونے والی ملاقاتوں میں حالات حاضرہ سے بھی آگاہ کرتے رہے۔ خسرو جانتا تھا کہ بھائی جان کو میری نیت پر شک تھا، اس سے انہوں نے مجھے قصر سے نکال دیا ہے اور اب باغوں والی زمین پر مقیم ہوں۔ تم اندازہ کرو کہ وہ برسوں پہلے، جبکہ اس کی عمر 8-10 برس سے زیادہ نہیں تھی، اس جگہ آیا تھا، لیکن قصر سے فرار ہو کر یہاں پہنچنے میں اسے بہت زیادہ مشکل پیش نہیں آئی اور وہ بغیر سواری اور رہنمائی کے تنہا یہاں پہنچ گیا۔ واقعی اس بات نے تو مجھے حیران کر دیا تھا کہ وہ کیسے سیدھا یہاں چلا آیا، ورنہ اتنا زیادہ پیدل فاصلہ طے کرنا تو مذاق نہیں ہے۔ اوپر سے راستے بھی اتنے گنجلک ہیں کہ عام شخص کو 2-4 بار میں یاد نہیں ہو پاتے۔ اس کی بات سن کر صفیہ نے تبصرہ کیا۔ کہتے ہیں کہ اللہ جب کسی شخص میں ایک کمی رکھتا ہے تو بدلے میں کوئی دوسری صلاحیت بہت زیادہ بڑھا دیتا ہے۔ لگتا ہے خسرو جیسے ادھورے انسان کو ذہانت سے نواز کر اللہ نے حساب برابر کیا ہے۔ کیا فائدہ ایسی ذہانت کا جو کسی زنخے کی کھوپڑی میں ہو؟ اپنی ذہانت کے بلبوتے پر اگر وہ خزانے تک پہنچ کر اسے حاصل کرنے میں کامیاب بھی ہو گیا تو اس سے کیا فیض پائے گا؟ مال و دولت تو آدمی اپنی آل اولاد کے لیے اکٹھی کرتا ہے، اور خسرو کی آل اولاد تو ہونے سے رہی۔ بیچارہ زنخہ اپنی بات کے اختتام پر زوردار کہکا لگا کر ہنستی صفیہ کے حسن کے ساتھ ساتھ بے رحمی میں بھی کوئی کلام نہیں تھا۔ اہل قافلہ بہت تھکے ہیں اخی، کیا رک کر تھوڑی دیر انہیں آرام کا موقع دے سکتے ہیں؟ داؤد بوڑھے رہنما کے ساتھ گھوڑا دوڑاتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا کہ پیچھے سے عبد المالک گھوڑا دوڑاتے اس کے قریب آیا اور کچھ جھجکتے ہوئے سوال کیا۔ ابھی رکنے میں خطرہ ہے عبد المالک، ابھی ہم اتنے آگے نہیں آئے کہ اگر کوئی ہماری بو سونگتا ہوا اس طرف نکلے تو اسے ہم تک پہنچنا دشوار ہو۔ وہ تو آپ ٹھیک کہہ رہے اخی، لیکن اکثر عورتوں، بچوں اور بوڑھے حضرات کے لیے یہ سفر بہت کٹھن ثابت ہو رہا ہے۔ انہیں آرام کے لیے مناسب وقت نہ دیا گیا تو ان کے لیے آگے بڑھنا بہت دشوار ہو جائے گا۔ اس کا جواب سن کر بھی عبد المالک اہل قافلہ کے لیے مزید سفارش کے بغیر نہ رہ سکا۔ مجھے ان کی تکلیف کا احساس ہے، لیکن اس وقت میرے لیے ان تکلیف سے زیادہ ان کا تحفظ اہم ہے۔ میری چھٹیس مجھے احساس دلا رہی ہے کہ ابھی ہم خطرے کی حد سے باہر نہیں نکلے۔ خطرے سے نکل جانے کا اطمینان ہوئے بغیر میں پڑاؤ کا فیصلہ کر کے سنگین غلطی کا مرتکب نہیں ہونا چاہتا۔ اس کا جواب اب بھی انکار میں ہی تھا۔ لیکن اخی، لیکن کوئی نہیں عبد المالک، جاؤ اور لوگوں کو سمجھاؤ کہ رکنا موت کو دعوت دینا ہے، اور میں اپنے لوگوں کو موت کے حوالے کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ اس بار اس کا لہجہ سخت اور ڈٹوک تھا۔ عبد المالک کی ہمت نہیں ہو سکی کہ مزید اصرار کر سکے۔ اس نے گھوڑے کی رفتار ہلکی کی اور داؤد سے پیچھے رہ گیا۔ تھوڑی دیر میں پیچھے آنے والے 2 گھڑ سوار اس سے آ ملے۔ یہ سریا اور سارا تھی۔ کیوں، کیا کہا اخی نے؟ سریا نے عبد المالک سے دریافت کیا۔ وہ رکنے کے لیے راضی نہیں ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ محفوظ فاصلہ طے کیے بغیر
پڑاؤ ڈالنا اہل قافلہ کو موت کے منہ میں دینے کے مترادف ہوگا۔ اس نے مختصر اور اپنے داؤد کے درمیان ہونے والی گفتگو سے انہیں آگاہ کیا، اور مجھے ڈر ہے کہ اگر ہم یوں ہی چلتے رہے تو قافلے کے کمزور افراد اپنی سواریوں سے گر گر کر ہلاک ہونے لگیں گے۔ سارا نے تلخ لہجے میں تبصرہ کیا، میں اخی کی چھٹی حص پر بہت یقین رکھتا ہوں۔ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں خطرے کی بو محسوس ہو رہی ہے تو مجھے یقین ہے واقعی خطرہ ہمارے تعاقب میں ہوگا۔ عبد المالک نے داؤد کی طرفداری میں آواز اٹھائی، ایک شخص کی رائے پر اتنے بہت سارے لوگوں کا مطالبہ رد کر دینا مناسب نہیں۔ میں نے دیکھا کہ یہ لوگ کمزور ہونے کے باوجود اب بھی بہت ہمت سے کام لیتے آئے ہیں، اور اس وقت اگر ان کی طرف سے پڑاؤ کا مطالبہ کیا جا رہا ہے اس کو صاف مطلب یہ ہے کہ ان کی ہمت جواب دے چکی ہے۔ سارا کی ساری ہمدردیاں مسافروں کے ساتھ تھیں۔ اس ہمدردی میں وہ اتنی آگے بڑھی کہ داؤد کا خود کو قافلے میں شامل کرنے کا احسان بھول گئی۔ اعلان کرنے والے لہجے میں بولی، میں خود جا کر داؤد سے بات کرتی ہوں، انہیں اکثریت کی خواہش کا احترام کرنا ہوگا۔ لیکن سارا سوریا نے اسے روکنے کے لیے کچھ کہنے کی کوشش کی، لیکن کچھ سنے بغیر ہوا ہو چکی تھی۔ جلد اس نے داؤد کو جا لیا، میرے خیال میں آپ کو اپنے تہمات کو برطرف رکھ کر اہل قافلہ کی پڑاؤ کی خواہش کا احترام کرنا چاہیے۔ اس نے بغیر کسی تمہید کے براہ راست گفتگو کا آغاز کر دیا، تم میرے ایک مناسب فیصلے کو تہمات سے جوڑ کر اس کی مخالفت کا حق نہیں رکھتی ہو لڑکی۔ میں اس قافلے کا امیر ہوں اور بہتر فیصلہ کر سکتا ہوں کہ ہمارے حق میں کیا بہتر اور کیا نہیں۔ اس کے انداز کو محسوس کرتے ہوئے داؤد نے اسے روکھے لہجے میں جواب دیا، کثرت رائے کے خلاف کیا جانے والا فیصلہ محض اناپرستی بھی تو ہو سکتی ہے۔ سارا ترنت بولی، تم جسے اناپرستی کہہ رہی ہو وہ اناپرستی نہیں، تجربے کی بنیاد پر کیا جانے والا فیصلہ ہے۔ اس قافلے میں شامل لوگوں میں مجھے سب سے زیادہ تاتاریوں کا تجربہ ہے۔ میں اپنے خاندان کا وہ آخری مرد ہوں جس نے خوارزم شاہ کی کمان میں تاتاریوں کا مقابلہ کیا ہے، اور میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ وہ کس قدر خونخوار اور مکار قوم ہے۔ میں اپنے تعاقب میں ان کے قدموں کی آہٹیں سن سکتا ہوں۔ وہ اس بات کا جواب دیتے ہوئے جذباتی ہو گیا تھا، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ آپ پر تاتاریوں کا خوف ایک بھوت بن کر سوار ہو اور آپ اپنے اس خوف کے پیچھے سب کو بے وجہ خوار کر رہے ہوں۔ میرا نہیں خیال کہ جو دو افراد عبد المالک کا پیچھا کر کے ہمارے قافلے تک پہنچنے کے نتیجے میں اپنے انجام تک پہنچے ہیں، ان کے سوا بھی کوئی تاتاری جاسوس بستی میں موجود ہوگا۔ اگر ایسا ہوتا تو ان میں سے کسی کو اپنے ساتھیوں کی خبر لینے کے لیے ہماری روانگی سے قبل ہی ہم تک پہنچ جانا چاہیے تھا۔ تمہاری دلیل بے وزن نہیں، میں خود بھی حیران ہوں کہ کوئی ہم تک کیوں نہیں پہنچا، لیکن ایک بات سے یہ نہیں سوچا جا سکتا کہ ہمیں تاتاریوں کی طرف سے کوئی خطرہ نہیں۔ وہ جلد یا بدیر اپنے ساتھیوں کے انجام سے باخبر ہو کر ہمارے تعاقب میں ضرور نکلیں گے۔ میں بہت اچھی طرح ان کی فطرت جانتا ہوں، وہ آخری دم تک اپنے شکار کا پیچھا کرنے والی قوم ہے۔ آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں مفروضات کی بنیاد پر کہہ رہے ہیں، جبکہ ہمارے مطالبے کی بنیاد حقائق پر ہے۔ قافلے میں کئی لوگوں کی حالت اتنی خراب ہے کہ مجھے ڈر ہے وہ مزید چلتے رہنے کے بجائے بے دم ہو کر گر جائیں گے۔ وہ صرف انسانی ہمدردی کی بنیاد پر داؤد سے اتنی بحث کر رہی تھی۔ داؤد نے پہلے سے گھورا، پھر ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے بولا، دیکھیے خاتون، میں آپ کے جذبات کو سمجھ رہا ہوں، لیکن یقین کیجیے میں بھی اپنی قوم کا دشمن نہیں ہوں۔ میں انہیں مصیبت سے بچانے کے لیے اس تکلیف سے گزار رہا ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ وہ گزر سکتے ہیں۔ ہر انسان کے اندر توانائی کا ایک پوشیدہ خزینہ بھی ہوتا ہے جسے وہ عام حالات میں واقف ہی نہیں ہوتا، لیکن غیر معمولی حالات میں قدرت خود اس پوشیدہ خزانے کو استعمال کرنے پر اکساتی ہے۔ تم آج ان لوگوں کو تو توانائی کا وہ پوشیدہ خزانہ استعمال کرنے دو۔ اس کا لہجہ کچھ ایسا تھا کہ سارا کو لگا اب وہ اس سے مزید بحث نہیں کر سکے گی۔ مزید کسی دلیل کے لیے وہ اپنے ذہن کو کھنگال رہی تھی کہ پیچھے سے کچھ شور و غل سنائی دیا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی غیر معمولی واقعہ پیش آیا ہے۔ لوگ مڑ مڑ کر ایک دوسرے سے وجہ جاننے کی کوشش کرنے لگے۔ سارا اور داؤد نے اپنے گھوڑے روک لیے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ پیچھے آنے والے افراد، جن میں بیشتر تعداد خواتین کی تھی، کسی وجہ سے آگے بڑھنا چھوڑ کر رک چکے ہیں۔ داؤد نے بے چینی کی کیفیت میں گھوڑے کا رخ موڑ کر اسے پیچھے کی جانب دوڑانا شروع کر دیا۔ اس نے قافلے کے پچھلے حصے میں بھی چند نوجوانوں کو رکھا تھا جن کے ذمے پشت پر سے قافلے کی حفاظت کے علاوہ عقب میں تاتاریوں کی آہٹ کے خطرے سے آگاہ کرنے کا کام بھی تھا۔ اس مقصد کے لیے ان کے پاس ایسے باجے موجود تھے جنہیں منہ سے لگا کر زور سے بجایا جاتا تو آواز دور تک پھیل جاتی۔ اسے کسی کے باجا بجانے کی آواز تو سنائی نہیں دی تھی، اس لیے حملے کا اندیشہ نہیں تھا، لیکن امیر قافلہ کی حیثیت سے معمولی گڑبڑ کے بارے میں بھی جاننا وہ اپنا فرض سمجھتا تھا، اس لیے پیچھے مڑنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ اپنے گھوڑے پر سوار سارا بھی اس کی پیروی کر رہی تھی۔ کچھ دور چلنے کے بعد انہیں ایک جگہ ہجوم دیکھ کر رکنا پڑا۔ اس ہجوم میں زیادہ تر مرد اور بچے شامل تھے، جبکہ خواتین پیچھے مزید فاصلے پر ایک دائرے کی صورت میں اکٹھی تھی۔ وہ لگتا تھا کہ اس دائرے میں انہوں نے کسی کو گھیر رکھا ہے۔ ان سب کے بیک وقت بولنے سے اچھا خاصا شور بپا ہو گیا تھا، پھر ایک عورت کی درد میں ڈوبی چیخیں الگ ہی محسوس ہو رہی تھی۔ داؤد کو دیکھتے دیکھتے عورتوں نے چادریں اور انہیں نکال کر پھیلانا شروع کر دی۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اس نے مضطرب سے لہجے میں ایک ادھیڑ عمر مرد سے پوچھا۔
سارا البتہ رک کر گفتگو میں شریک ہونے کے بجائے خود حالات جاننے کے لیے آگے بڑھ گئی تھی۔ عورتوں کے دائرے کے قریب پہنچ کر اس کی نظر سریا پر پڑی تو وہ سیدھی اس کے پاس جا پہنچی۔ کیا بات ہے، تم لوگ یہاں کیوں رکے ہو؟ وہ چھلانگ لگا کر گھوڑے سے نیچے اتری اور سریا سے پوچھا۔ طیبہ نامی ایک عورت کی طبیعت بگڑ گئی ہے، سریا نے ستے ہوئے لہجے کے ساتھ اسے اطلاع دی۔ میں یہی بات تمہارے اخی کو سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ مجھے اسی بات کا ڈر تھا کہ اگر ہم نے یوں ہی سفر جاری رکھا تو کمزور لوگ چکرا چکرا کر گرنے لگیں گے۔ طیبہ کا مسئلہ کمزوری نہیں ہے، سریا نے اس کی تنقید سن کر تحمل سے ٹوکا۔ پھر کیا مسئلہ ہے؟ میرا خیال ہے میں خود ہی جا کر دیکھتی ہوں۔ اس نے عورتوں کے دائرے کو توڑ کر اس طرف جانے کی کوشش کی جہاں چادروں کو خیمے کے انداز میں تان لیا گیا تھا۔ رک جاؤ سارا، میرے خیال میں تمہارا وہاں جانا مناسب نہیں۔ طیبہ کا مسئلہ حل کرنے کے لیے وہاں دائی زبیدہ کے علاوہ دیگر تجربہ کار خواتین موجود ہیں۔ سریا نے اسے کونی سے پکڑ کر روکا اور آہستہ سے آگاہ کیا۔ سن کر وہ ہکا بکا رہ گئی، پھر آہستہ سے بولی، مجھے نہیں معلوم تھا کہ ہمارے ساتھ کوئی ایسی عورت بھی سفر کر رہی ہے۔ ایسی حالت میں اتنا دشوار سفر کرنے کے بجائے اسے اگلے کسی قافلے کا انتظار کرنا چاہیے تھا۔ فیصلے پر اس کا اختیار نہیں تھا۔ وہ ایک یتیم لڑکی ہے جس کے شوہر کے محاذ پر جانے کے بعد اس کے متعلق کوئی اطلاع نہیں مل سکی۔ سسرالی عزیزوں میں بھی صرف ایک بوڑھی ساس اور جیٹھ کا خاندان باقی بچے ہیں۔ جیٹھ مزید رک کر اپنے بیوی بچوں کی زندگی خطرے میں ڈالنے کے لیے تیار نہیں تھے اور بوڑھی ساس میں اتنا حوصلہ نہیں تھا کہ جوان بہو کے ساتھ کسی مصیبت کا تنہا سامنا کر سکے، اس لیے مجبوراً طیبہ کو اس قافلے میں شامل ہونا پڑا۔ سریا نے اس کے اعتراض کا جواب دیا، قافلے میں موجود دائی کو تو دھیان رکھنا چاہیے تھا کہ بچے کی پیدائش کا وقت قریب ہے اور دو انسانی زندگیوں کو بچانے کے لیے قافلے کو روک کر پڑاؤ ڈالنا ضروری ہے۔ چادروں کے پیچھے سے سنائی دیتی عورت کی درد میں ڈوبی چیخیں اسے اس قدر مضطرب کر رہی تھی، اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ ہر ایک سے خفا ہو جائے۔ روانگی سے قبل طیبہ کی ساس نے دائی سے اس کے معائنہ کروایا تھا اور دائی کا اندازہ تھا کہ ابھی کم سے کم 15-20 دن باقی ہیں، لیکن قدرت پر تو کسی کا زور نہیں چلتا۔ خالق کائنات نے طے کر لیا ہے کہ اس کی ایک مخلوق ان دشوار راستوں پر ہی جنم لے، تو پھر کون ہے جو اس کی مرضی کے خلاف دخل اندازی کر سکے؟ سریا نے اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ اس نے سنا اور یکدم ہی کھل کر مسکرانے لگی۔ میں نے کوئی لطیفہ تو نہیں سنا دیا؟ سریا کو اس دھوپ چھاؤں کی سمجھ نہیں آئی، کہاں تو وہ اتنی سنجیدہ اور خفا سی تھی اور کہاں اب ایسے خوش ہو کر مسکرا رہی تھی۔ میں تو بس خوش ہو رہی ہوں، تمہارے اخی کسی دلیل کو خاطر میں لا کر رکنے پر تیار نہیں تھے تو خالق کائنات نے خود اپنی مخلوق کا رحم کھا کر قافلے والوں کے لیے پڑاؤ کا انتظام کر دیا۔ تم تو ایسے کہہ رہے ہو جیسے میرے اخی بہت ظالم انسان ہو۔ سریا وجہ جان کر خفگی سے بولی۔ سارا جواب میں کچھ کہتی سے قبل بچے کے رونے کی آواز نے ان کی توجہ کھینچ لی۔ میں جا کر دیکھتی ہوں۔ سارا اشتیاق سے بولتی ہوئے اقراری سے حرکت میں آئی۔ ذرا صبر کرو، بچے کو صاف ستھرا کر کے دیکھنے کے لائق بنانے میں بھی وقت لگے گا۔ سریا نے اس کا بازو تھام کر ایک بار پھر سے روک لیا۔ تمہیں ان معاملات کی بڑی خبر ہے۔ بڑے کنبوں میں رہنے والیوں کو جانے انجانے میں بہت کچھ معلوم ہو ہی جاتا ہے۔ سریا کے لہجے میں جانے کی اداسی گھل گئی۔ بڑا کنبا؟ تم نے تو مجھے بتایا نہیں تھا کہ اس قافلے میں تمہارے اخی کے علاوہ بھی تمہارے کنبے کے مزید افراد شامل ہیں۔ وہ حیران ہوئی۔ گفتگو کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی نظریں ارد گرد کا جائزہ بھی لے رہی تھی۔ عورتوں کی مصروفیات ابھی تک جاری تھی۔ کوئی لکڑیوں کو آگ لگا رہی تھی تو کوئی ڈول میں پانی گرم کرنے رکھ رہی تھی، کسی کو قہوہ تیار کرنے کی فکر تھی تو کوئی تیز تیز بولتی مشوروں پر مشورے اگل رہی تھی۔ عورتوں کی اس مصروفیت سے پرے مردوں نے پڑاؤ کے خیمے لگانے شروع کر دیے تھے۔ اونٹوں پر لدا سامان اتارا جا رہا تھا۔ کچھ لوگوں نے راہ میں بڑے پتھروں سے ہی پشت ٹکا کر سستانا شروع کر دیا تھا اور کچھ لبلے بچے کسی بھی شے کو خاطر میں لائے بغیر کھیلنے کودنے میں مصروف ہو چکے تھے۔ ان سب کے درمیان داؤد ادھر ادھر چکراتا ہدایت جاری کر رہا تھا۔ یقینی طور پر صورتحال کا علم ہو جانے کے بعد اس کو پڑاؤ ڈالنے کی اجازت دینی پڑی تھی، لیکن دوری سے اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ اب بھی تشویش میں مبتلا ہے اور بے حد مجبوری کے عالم میں رکنے کا فیصلہ کر سکا ہے۔ اخی کے سوا کنبے کا کوئی فرد موجود ہوتا تو تمہیں بتاتی نا، اب تو بس میں اور اخی ہی ایک دوسرے کا کل کنبا ہے۔ سریا پھیکا سا مسکرائی۔ مطلب؟ اسے سریا کی لہجے کی اداسی بے چین کرنے لگی۔ پھر کبھی تفصیل سے بتاؤں گی، خوشی کے موقع پر غموں کی قصے چھیڑنا مناسب نہیں معلوم ہوتا۔ سریا نے اسے ٹال دیا اور کھلکھلاتی اس عورت کی طرف متوجہ ہوئی جو اسی طرف آ رہی تھی۔ عورت کے ہاتھ میں ایک رکابی تھی جس میں کچھ گڑ اور مرمرے رکھے ہوئے تھے۔ اس نے رکابی سریا کے منہ کے آگے کر بولی، منہ میٹھا کر لو سریا، پہلے خوشخبری تو سنائیے جناب، بیٹی تولد ہوئی ہے، اپنی ماہی کی طرح بہت خوبصورت اور دلکش ہے، اللہ نصیب اچھے کرے۔ سریا نے سن کر دعا دی اور گڑ کی چھوٹی سی ڈری اٹھا کر منہ میں رکھی۔ آپ بھی لیجئے نا۔ عورت نے سارا سے اصرار کیا تو اس نے بھی رکابی میں تھوڑے سے مرمرے اور چٹکی بھر گڑ کے ٹوٹے ہوئے ذرات سمیٹ لیے۔ ہم بچی کو کب دیکھ سکیں گے؟ سریا نے عورت سے پوچھا۔ بس ابھی تھوڑی دیر میں انا بھی اسے تیار کر دیتی ہیں، اس کے کان میں اذان دلوانے کے بعد تم لوگوں کو اسے دیکھنے کی اجازت ہوگی۔ عورت نے اطلاع دی اور آگے بڑھ گئی۔
वो दोनों भी बातें छोड़कर क़याम के इंतजामात करने वालों के साथ शामिल हो गई। छोटे छोटे कामों में दिन का बाकी हिस्सा तेजी से ढल गया। अंधेरा छाते ही सब सोने के लिए लेट गए। शदीद थकन में मुबतला जिस्मों पर नींद ने बड़ी तेजी से यलगार की थी। सारा भी सुरैया के साथ एक खैमे में मौजूद गहरी नींद सो रही थी। यकायक इसकी आंख खुलकी से लगा इसने घोड़े की टापों की आवाज सुनी हो। वो अपनी जगह से उठ बैठी। रात के इस पहर घोड़े की टापें सुनाई देना नजरअंदाज की जाने वाली बात नहीं थी। वो आवाज पर कान लगाए लगाए हाथ में तलवार लिए तेज से बाहर निकली। चांद की रोशनी में इसने एक सवार को पड़ाव से दूर जाते हुए देखा। वो कौन है और कहाँ जा रहा है? इसने खुद से सवाल किया। तेजी से उस जाने बढ़ी जहाँ इसका घोड़ा बंधा हुआ था। अगले ही पल वो घोड़े पर सवार इस शख्स का ताक़ुब में जा रही थी। इसके लिए ये अमर बाइस से हैरत था कि सवार का रुख आगे की बजाय वापसी के रास्ते की तरफ था। कहीं वो कोई जासूस तो नहीं जो तातारियों को पड़ाव की खबर देने जा रहा हो। इसके ज़हन में ख्याल आया तो सारे बदन में सनसनाहट दौड़ गई और इस बात का शिद्दत से एहसास हुआ कि अहले काफिला खतरे में है। मुझे दाऊद को आगाह करना चाहिए। इसने अपनी उजरत पर अफसोस हुआ, लेकिन अब वापस पलटने की भी गुंजाइश नहीं थी। वापस जाकर इत्तला देने के चक्कर में वो बहुत शख्स बहुत दूर निकलने में कामयाब हो जाता। अपने मोहसिनों पर कोई मुसीबत टूटने के ख्याल से इसने घोड़े की रफ्तार मजीद बढ़ा दी। इसे मालूम था कि रात के अंधेरे में और सन्नाटे में यह अमल खतरनाक है। वो किसी हादसे का शिकार हो सकती है या आगे जाते सवार को ताक़ुब का इल्म हो सकता है। जो होना है हो जाए। मेरी जिंदगी की कीमत इतने बहुत सारे लोगों की जिंदगी से ज्यादा नहीं हो सकती। इसने हर वाहमे को ज़हन से निकालकर घोड़े की रफ्तार कुछ और बढ़ाई, लेकिन वो हैरान थी कि वो सवार दोबारा इसकी निगाह में नहीं आ सका था। यूं लगता था कि वो बेहद बरकरारी से सफर कर रहा हो। पहाड़ी रास्ते पर अपने घोड़े की टापों की गूंज में इसे अगले घोड़े की टापों की आवाज भी सुनाई नहीं दे रही थी। कहीं मुझसे समत के तयन में गलती न हो जाए, इसने सोचा और कोई सुनगुन लेने की ख्वाहिश में अपना घोड़ा रोक दिया। अभी वो अपनी समाउत पर जोर दे रही थी कि करीब से आहट सुनाई दी। इसने भड़ककर आवाज की समत देखना चाहा, लेकिन इसे देर हो चुकी थी और एक तलवार की नोक ऐन इसकी थोड़ी के नीचे आ टिकी थी। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, पुरखतर जजीरों और बगावतों के जंगल में भटकते मुसाफिरों की दास्तान के मजीद वाक़यात अगली किस्त में देखते रहिए उर्दू हिस्ट्री। अल्लाह हाफिज।